अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं 98 पॉलिटिक्स चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और एक काम ज़रूर कीजिएगा कि हमारे चैनल की बेल को जो है वो आल पे कर दें, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस जो हैं वो आपको मौसूल हो सकें। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। इंसान की तरक्की की राह में रुकावट सबसे बड़ी इंसान की अपनी सोच होती है। आपने देखा होगा कि बकरियों का हज़ारों का रेवड़ जो है उसको सिर्फ और सिर्फ एक कुत्ता ही कंट्रोल करने के लिए काफ़ी होता है। दर हकीकत वो एक कुत्ता जो होता है वो 1000 बकरी से ज़्यादा ताकतवर नहीं होता। बेसिकली उन बकरियों के रेवड़ की सोच जो होती है उसने उनको दबा के रखा होता है कि जो भी बकरी इस रेवड़ से निकलकर दाएं या बाएं की तरफ होगी तो वो कुत्ता उसको आन पकड़ेगा, लिहाजा वो अपने रेवड़ से जुदा नहीं हो पाती। तो कहने का मकसद ये है कि नाज़रीन, सोच जो होती है वो जब दब जाए तो इंसान किसी काम का नहीं रहता। तो आप देखें कि जब 1947 में पाकिस्तान बना, तो पाकिस्तान बनने के बाद जो पाकिस्तान की फ़ौज थी, अफवाज पाकिस्तान, उसकी जो कमान करता था वो एक, उसकी हैसियत जो थी वो एक ऐसे चीफ जैसी थी कि वो पाकिस्तान की तमाम अफवाज को डायरेक्ट कंट्रोल करता था। उसके नीचे नेवी, आर्मी और फ़ज़ाइया तीनों अफवाज जो थीं वो उसके कंट्रोल में थीं, और उस वक़्त का जो चीफ़ होता था वो डायरेक्ट एक आम सिपाही पे हुक्म अपना सादर कर सकता था। तो नाज़रीन, जब सकूत डाका हुआ तो उसके बाद सन 1971 के बाद पाकिस्तान दो लख्त हुआ, तो अंदाज़ा कीजिए कि इस चीज़ का तमाम सियासतदानों ने मिलकर एक फ़ैसला किया कि हम अब उस चीफ़ का जो डायरेक्ट हुक्म सादर होता है हर फौजी के ऊपर वो नहीं रहने देंगे। तो आइन में तरमीम करके जो है पाकिस्तानियों ने एक ऐसी चीज़ तैयार की जिससे बरी को अलहदा किया गया, उसका चीफ़ अलहदा किया, बैरी का अलहदा किया और फ़ज़ाइया का अलहदा किया, और उसके बाद एक चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर किया गया जिसके नीचे ये तमाम चीफ जो हैं वो काम करते थे, और 20 जर्नैलों का एक कमांडर ग्रुप बनाया गया जो कि तमाम अफवाज पाकिस्तान को कंट्रोल करते थे, और उनका हुक्म जो है वो दूसरे फ़ौजियों पर सादर होता था। तो आप देखें कि जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो एक डायरेक्ट एक छोटे फौजी को डायरेक्ट हुक्म सादर नहीं कर सकता, लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में हमारे आम फहम के लोगों को, आम आवाम को इस चीज़ में बकरियों के रेवड़ की तरह दबा के रखा गया कि वो शायद ये समझने लगे कि शायद हम अगर किसी जर्नल या किसी कर्नल या चीफ के मतलब ऐसी बात करेंगे तो हमें वो आद बोझ लेंगे। तो इस दबी सोच के साथ हमने अपनी मुल्क में अपनी ज़िंदगी के 72 साल जो हैं वो गुजार दिए, और यही वजह बनी कि आज पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है कि जिसमें अभी भी अफवाज पाकिस्तान यानी कि जो जर्नैल हैं उनका जो है वो ज़हनी तौर पर लोगों के ऊपर जो है वो दबाव है, और इसी दबी सोच के साथ लोग जो हैं वो आवाज़ बुलंद नहीं करते। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि आप लोगों को अंदाज़ा होना चाहिए कि जो वज़ीर आज़म होता है वो सुप्रीम कमांडर होता है। वज़ीर आज़म जो होता है उसकी वजारत के नीचे जो है वो तमाम इदारों के वज़रा होते हैं,
اور تمام وزراء کے نیچے جو ہوتے ہیں وہ ان کے سیکٹریز ہوتے ہیں، اور کوئی بھی کسی ادارے کا جو چیف ہوتا ہے وہ اس سیکٹری کو جواب دہ ہوتا ہے۔ تو بیسیکلی جو آج کا آرمی چیف ہے وہ جواب دہ ہے سیکٹری دفاع کو، کیونکہ وزارت دفاع جو ہے اس کے کنٹرول میں جو ہے وہ آرمی ہوتی ہے۔ تمام افواج پاکستان وہ وزارت دفاع کے کنٹرول میں ہے۔ تو وزارت دفاع جو وزیر ہوتا ہے، منسٹر ہوتا ہے، اس کے نیچے ایک سیکٹری ہوتا ہے۔ تو یہ جو آرمی چیف صاحب ہیں یہ سیکٹری دفاع کو جواب دہ ہیں کسی بھی عمل دخل کا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارے ملک میں کون کون سے گل کھلاتے رہے ہیں، یعنی کہ ڈائریکٹ ایک آرمی کا ایک بندہ، ایجنسی کا سربراہ یا کوئی بھی آ کے ڈائریکٹ وزیر اعظم سے آ کے استعفیٰ طلب کرتا ہے۔ بھائی آپ خود سوچیں کہ اگر آپ اس طرح کے غیرانی کام کریں گے، ملک کو آئین اور قانون کے مطابق نہیں چلنے دیں گے تو ملک کبھی بھی سروائیو نہیں کر سکے گا۔ تو دوستو ایک بات یاد رکھیں، اگر خدا بزرگ و برتر نے آپ کو ایک اچھی زندگی سے نوازا ہے تو اس زندگی کے سنہرے اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ اپنی سوچ کو دبا کر مت رکھیں۔ جس دن آپ نے اپنی دبی ہوئی سوچ سے نکلنا شروع کر لیا تو آپ اندازہ کیجئے اسی دن آپ اپنی منازل کی طرف جو ہے وہ رواں دواں ہو جائیں گے۔ تو آج کا جو دن ہے، آج کا دن آپ دیکھیں کہ یہ جو کل جو گجرانوالہ کا جلسہ ہو رہا ہے اس کی بیسک جو بنیاد ہے وہ ووٹ کو عزت کی ہے۔ تو اس چیز کا آپ اپنی ذہن میں ایک بند باندھ لیں کہ جو یہ ووٹ کی عزت ہے یہ تمام قوم کے لیے ہے، یہ سب لوگوں کے لیے ہے، یہ کسی ایک خاص شخصیت کے لیے نہیں ہے۔ دیکھیں سیاستدانوں کے ووٹ بھی ہوتے ہیں، بیوروکریٹس کے ووٹ بھی ہوتے ہیں، ڈپلومیٹس کے ووٹ بھی ہوتے ہیں، ادارے میں کام کرنے والے لوگوں کے بھی ووٹ ہوتے ہیں، ایک کاروباری شخصیت جو ہے اس کے بھی ووٹ ہیں۔ پاکستانی قوم میں ہر شخص جو ہے وہ اپنا ایک ووٹ رکھتا ہے اور ووٹ جو ہے وہ اس کی امانت ہوتا ہے۔ جب وہ اپنا ووٹ جو ہوتا ہے وہ ڈالتا ہے تو وہ سمجھیے کہ وہ اپنی سوچ کی عکاسی جو ہے وہ ٹرانسفر کر رہا ہوتا ہے کہ بھائی میری سوچ یہ ہے کہ ہم جو اپنے ملک کو چلانا چاہتے ہیں وہ اس طریقے سے چلانا چاہتے ہیں۔ تو جب آپ کی سوچ کے اوپر ڈھاکہ پڑ جائے یا آپ کی سوچ کو جو ہے وہ دبا دیا جائے تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ کو اس کے بعد آپ کے حقوق ملیں گے؟ کبھی تو آپ کو کسی ڈگر پہ لا کے کس طریقے سے آپ کو تبدیلی کے نام کے اوپر آپ کے ساتھ یہ وعدے وعید کر کے آپ سے آپ کے حقوق چھین لیے جاتے ہیں۔ تو اندازہ کیجئے کہ ان 2 سالوں میں اس گورنمنٹ نے کوئی بھی ریلیف آپ لوگوں کو نہیں دیا۔ اس کی بیسک وجہ جو ہے وہ آپ کی سوچ کو دبا دیا گیا، جو آپ نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا اس کو چوری کر دیا گیا۔ جب آپ کا ووٹ چوری ہوا تو سمجھیے آپ کا حق جو ہے وہ چوری ہو گیا۔ جب آپ کا حق چوری ہوا تو آپ سے آپ کی فیسلٹیز چھین لی گئیں، آپ سے آپ کا اپنا پن چھین لیا گیا۔ جب آپ اپنے نہیں رہے تو آپ کس صورت میں اس چیز کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایک اچھی زندگی گزار رہے ہیں؟ تو دوستو ایک بات کو یاد رکھیے، اس دبی ہوئی سوچ کو ختم کیجئے اور اپنی سوچ کو آزاد کیجئے اور خود اس چیز کا فیصلہ کیجئے کہ آپ نے اپنا آنے والا کل جو ہے وہ کیسا دیکھنا ہے۔ کل کے گزرے ہوئے کل کی طرح جو ہے وہ دبا ہوا کل دیکھنا ہے یا آنے والا بہترین کل دیکھنا ہے۔ تو بہت شکریہ، اپنی سوچ کو بدلیے اور دیکھیے کہ آپ کا اپنا کون ہے اور آپ کا پرایا کون ہے۔ بہت شکریہ۔